عالمی یوم اساتذہ پر ایوان اقبال میں تقریب، طلبہ کی تعلیم و تربیت میں بہترین کارکردگی کا مظاہرہ کرنے والے صوبے بھر کے 500 اساتذہ اور سی ای اوز کو ایوارڈ اور نقد انعامات سے نوازا گیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے وزیر تعلیم مراد راس نے کہا، اساتذہ کے مسائل سے آگاہ ہیں، جلد اساتذہ کی بچے اسکول لا کر داخل کرنے کی ذمہ داری ختم کر دی جائے گی۔ یہ رول کو ہم ایکٹیو کرنے کے لیے ایک نئی چیز انشاءاللہ تعالی لے کر آئیں گے، ان قریب وہ آپ کے سامنے بھی لائیں گے۔ میں آج اس کی اناؤنسمنٹ نہیں کرنا چاہتا، مگر ہم دو تین چار چیزیں ایسی لے کر آ رہے ہیں کہ یہ پریشر آپ پہ سے کم ہو۔ وزیر تعلیم نے انکشاف کیا کہ سابق حکومت 40 محکموں کو چلانے کے لیے صرف 8 ارب روپے کے فنڈز چھوڑ کر گئی ہے۔ پچھلی حکومت 5 ارب روپیہ چھوڑ کے گئی ہے 40 ڈپارٹمنٹس کے لیے، کیونکہ آپ یہ نہ سمجھیں کہ آج سے 6 مہینے بعد کہ اگر کوئی پیسوں کی پرابلم آئی ہے تو وہ اس لیے نہیں آئی کہ وہ ہمارے اوپر پڑنا چاہیے، وہ اس لیے آنی چاہیے کہ پچھلی حکومت کیا کر کے گئی ہے، آپ سب کو یہ پتا ہونا چاہیے۔ ادھر تقریب میں محکمہ اسکول ایجوکیشن کے افسروں کو اس وقت سبکی کا سامنا کرنا پڑا جب فلیکسز پر املا کی غلطی سامنے آ گئی۔ فلیکسز پر ڈپارٹمنٹ کو ڈپارٹمنٹ لکھا گیا تھا۔ کیمرامین فائز نور کے ساتھ عاطف پرویز، لاہور نیوز۔